امریکی صدر خود کو بہروپیا اور مسخرہ قرار دینے پر سیخ پا۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی کو الفاظ کے چناؤ میں احتیاط برتنے کی تنبیہ کر دی۔ ٹویٹر پر جاری بیان میں امریکی صدر ٹرمپ نے ایران کے سپریم لیڈر کو متنبع کیا کہ ایران کے سپریم لیڈر امریکہ اور یورپ کے بارے میں غلط باتوں سے پرہیز کریں۔ انہوں نے کہا کہ ایران کی معیشت تباہ ہو رہی ہے اور لوگ مشکلات کا شکار ہیں، ایرانی سپریم لیڈر الفاظ کے چناؤ میں احتیاط کریں۔ گزشتہ روز تہران میں 2012 کے بعد پہلی مرتبہ جمعے کی نماز کی امامت کرتے ہوئے ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ خامنئی کا کہنا تھا کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ ایک بہروپیہ اور مسخرہ ہے جو صرف ایرانی عوام کی حمایت کا دکھاوا کرتا ہے۔ تہران کے مصلی مسجد میں دیے گئے خطبے میں آیت اللہ خامنائی کا کہنا تھا کہ ڈونلڈ ٹرمپ قوم کی پیٹ پر زہریلا خنجر گھونپنے لگا۔ امریکہ نے داعش کے خلاف لڑنے والے سب سے موثر کمانڈر جنرل قاسم سلیمانی پر بغداد میں بزدلانہ حملہ کیا۔